أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مصیبت کے وقت کی دعائیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. ہم اللہ ہی کے ہیں اور اسی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں. اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیرا منہا. اے اللہ میری مصیبت میں اجر عطا فرما اور بہتر متبادل عطا فرما. آمین. لا الہ الا اللہ العظیم الحلیم. لا الہ الا اللہ رب العرش العظیم. لا الہ الا اللہ رب السماوات والارض ورب العرش الکریم. برد بات اور عصمت والے اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. عرش عظیم کا رب اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. عرش عظیم اور زمین اور آسمانوں کے رب اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. اللہ اللہ ربی لا اشرک بہ شیئا. اللہ ہی میرا رب ہے, میں اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں بناتا. یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث. اے ہمیشہ زندہ رہنے والے, اے سب کی نگرانی کرنے والے, تیری رحمت کی دعائی ہے.